2 जून 2025 पाकिस्तान के कैपिटल इस्लामाबाद के अंदर एक ऐसा अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसने पूरे मुल्क को हिला कर रख दिया। इवन कि इसको इंटरनेशनल मीडिया पर भी डिस्कस किया गया। 17 साल की एक लड़की सना यूसुफ का कत्ल, और वो भी एक 22 साल के लड़के के हाथों, जो कि बज़ाहिर एक साइकोपैथ था। और उसके मुताबिक ये कत्ल उसने सना की तरफ से दोस्ती और रिलेशनशिप से इनकार पर किया। सना का ताल्लुक वैसे तो चित्राल से था, लेकिन अपनी मेडिकल फर्स्ट ईयर की पढ़ाई के लिए वो इस्लामाबाद के सेक्टर G13 के अंदर एक किराए के घर में रहती थी, जो कि उस घर का ऊपर का पोर्शन था। टिकटॉक पर इसकी वीडियोस को देखकर अंदाज़ा होता है कि ये बहुत ही डिसेंट लड़की थी। कभी इसका कोई स्कैंडल सामने नहीं आया और हमेशा इसके चेहरे पर एक मुस्कुराहट होती थी। कभी इस लड़की को किसी कंट्रोवर्सी के अंदर नहीं देखा गया। अभी 29 मई 2025 को इसने अपनी बर्थडे सेलिब्रेट की थी, और इसके कुछ ही दिन के बाद ये खबर मिलती है कि उमर नाम के लड़के ने इससे मिलने के लिए इसके घर के अंदर घुसकर बिना किसी की नज़र में आए इसे देखते ही 2 गोलियां इसके सीने के अंदर मारी, जिसकी वजह से उसकी मौके पर डेथ हो गई। अब पूरा मीडिया इस वाक़े को इसी तरह से रिपोर्ट करता रहा, लेकिन असल हक़ाइक़ और असल इन्वेस्टिगेशन अभी किसी के पास भी नहीं थी। और तमाम लोग इस कत्ल को कॉन्टीन्यूस रिजेक्शन यानी लगातार रिजेक्ट करना और ईगो का मसला बता रहे थे, और सोशल मीडिया पर हर जगह बस यही डिस्कस होने लगा। लेकिन सच अभी तक छुपा हुआ था, और ये मामला इतना सीधा नहीं था जितना लोग समझ रहे थे। और फिर अगले ही दिन 24 से 48 घंटों के अंदर पुलिस अपनी इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ करती है, और कुछ ऐसे हक़ाइक़ सामने आते हैं कि केस का तमाम रुख ही बदल जाता है। क्योंकि पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक ये बात तो दुरुस्त है कि ये ईगो का मसला था, और लड़के ने बार बार रिजेक्शन से तंग आकर घर के अंदर घुसकर सना को कत्ल किया। लेकिन ये कहना भी सही नहीं है कि इस तमाम वाक़े के अंदर सना की अपनी मर्जी शामिल नहीं थी। इनफैक्ट इन दोनों का राब्ता बहुत टाइम पहले इंस्टाग्राम पर हुआ था, और दोनों एक दूसरे से राब्ते के अंदर थे, और सना ने खुद ही इसको मिलने के लिए इस्लामाबाद बुलाया था। लेकिन जब किसी वजह से इसको मिलने ना जा सकी तो उमर ये घंटों के लंबे इंतजार और रिजेक्शन को बर्दाश्त ना कर सका, और किसी साइकोपैथ की तरह इसने अपने गुस्से पर काबू खो दिया और बदला लेने के लिए इसकी जान तक ले ली, बिना ये सोचे कि इसका इंजाम क्या होगा। जियो न्यूज़ ने इस तमाम वाक़े पर एक डिटेल इन्वेस्टिगेशन पब्लिश की है, जिसके मुताबिक उमर हयात का ताल्लुक था फैसलाबाद के इलाके जड़ावाला से, और ये लड़का दरअसल एक मिडिल क्लास या फिर गरीब घराने से ताल्लुक रखता था, जॉबलेस था और मैट्रिक क्लास तक पढ़ा हुआ था। लेकिन इसको मशहूर होने का और रेंट पर गाड़ियां लेकर, दोस्तों से पैसे उधार लेकर फोटोशूट करवाना और महंगी गाड़ियां और प्रॉपर्टी दिखाकर लड़कियों को फंसाने का शौक था। और सना भी दरअसल इसके कई विक्टिम्स में से एक विक्टिम थी। जब इन दोनों का इंस्टाग्राम पर राब्ता हुआ तो सना ने इसको अपनी बर्थडे पर मिलने के लिए इस्लामाबाद बुलाया था, और उमर फैसलाबाद से बस के जरिए इस्लामाबाद पहुंचता है, और पूरे 6 घंटे तक सना से मिलने के लिए इसका इंतजार करता रहता है। लेकिन सना बार बार कहती है कि कुछ टाइम रुक जाओ, आधा घंटा रुक जाओ, 1 घंटा रुक जाओ, और यूं करते करते उमर को सुबह से शाम हो जाती है। और आखिरकार शाम को सना उमर को ये कहती है कि मैं मसरूफ हूँ या फिर मेरा कोई फैमिली इशू है, मैं तुमसे नहीं मिल सकती। अब उसके बाद होता यह है कि उमर उस दिन उसके लिए जो भी गिफ्ट लाया था वो तमाम फेंक कर गुस्से के अंदर वापस फैसलाबाद चला जाता है। अभी कुछ ही दिन गुजरते हैं कि इन दोनों के आपस में एक बार फिर से बात होती है, नाराजगी खत्म होती है, और दोनों 2 जून को मिलने के लिए एग्री कर जाते हैं। और एक बार फिर से उमर हयात फैसलाबाद से बस पर इस्लामाबाद आता है, और बाकी लड़कियों की तरह सना को भी शो ऑफ करने के लिए फॉर्च्यूनर गाड़ी किराए पर लेता है। और इस गाड़ी के अंदर सना के लिए बहुत सारे बर्थडे गिफ्ट भी मौजूद थे, और इसके अंदर एक ड्राइवर भी मौजूद था। सना के इलाके के अंदर जाकर वो इस फॉर्च्यूनर को पार्क करवाता है, और इसको सुबह 5 बजे से कॉल्स करने लगता है, कभी इसके नंबर पर और कभी इसके व्हाट्सएप नंबर पर। अब पहले तो सना सो रही होती है तो इन कॉल्स और मैसेजेस को नहीं देख सकती, लेकिन जब दोनों का राब्ता होता है तो पुलिस की रिपोर्ट के मुताबिक इन दोनों के अंदर फिर वही बात होती है कि कुछ देर के अंदर मिलते हैं। आधा घंटा, 1 घंटा, 2 घंटे, और इस तरह करते करते सुबह से शाम हो जाती है, और तकरीबन 12 घंटों का वक्त गुजर जाता है। और आखिरकार एक बार फिर से पहले की तरह सना उमर से मिलने से इनकार कर देती है। अब इस वक्त सूरत हाल ये थी कि सना का वालिद इस वक्त इस्लामाबाद से बाहर था, इसका भाई चित्राल के अंदर मौजूद था, और इसकी वालदा सर्फ लेने के लिए घर से बाहर एक मार्केट के अंदर गई थी, और घर के अंदर सिर्फ सना और इसकी एक फूफो मौजूद थी, और फूफो अपने दूसरे कमरे के अंदर मौजूद थी, जबकि सना अपने कमरे के अंदर। अब उमर हयात को क्योंकि सना ने खुद ये तमाम इन्फॉर्मेशन दी हुई थी कि घर पर कौन कौन मौजूद है, घर की लोकेशन क्या है, तो वो उसी एड्रेस पर पहुंच जाता है। लेकिन अब की बार फर्क ये होता है कि अब की बार वो अपने साथ एक वेपन लेकर आता है। ये शाम के 4:30 से 5 बजे का वक्त है। जब उमर इनके घर के बाहर पहुंचता है तो देखता है कि घर का दरवाजा बंद है, लेकिन कुछ ही देर के बाद वो देखता है कि घर के नीचे वाले हिस्से में रहने वाली फैमिली की एक औरत दरवाजा खोलकर इसको बंद करना भूल जाती है, और उसी दौरान उमर ये मौका देखकर ऊपर के पोर्शन के अंदर घुस जाता है और सना के रूम तक पहुंच जाता है। सना इसको अचानक से सामने देखकर घबरा जाती है और इसको कहती है कि मेरे साथ वाले रूम के अंदर मेरी फूफा मौजूद है, मेरे घर के अंदर सीसीटीवी कैमरे इंस्टॉल हैं और मेरे घर वाले कभी भी यहाँ पर आ सकते हैं, तुम फौरन यहाँ से चले जाओ। लेकिन इसी बहस के बाद एक बार फिर से इनकार सुनकर उमर अपनी जेब से पिस्टल निकालता है और इसके सीने पर 2 फायर कर देता है और इसकी वजह से इसकी मौके पर डेथ हो जाती है।
عمر فوراً سے وہاں سے نکل کر ثنا کا موبائل اٹھا کر باہر گلی کے اندر نکل جاتا ہے جہاں پر سی سی ٹی وی کیمرے کے اندر اس کو دیکھا جا سکتا ہے، اور اس کے بعد یہ بائک یا سروس پر بیٹھ کر بس پر بیٹھ کر اپنے گھر فیصل آباد واپس آ جاتا ہے، اور رستے میں ثنا کے موبائل فون کو آف کر دیتا ہے، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ وہ جانتا تھا کہ اس قتل سے پہلے ثنا کی آخری بار اسی سے بات ہوئی تھی، اور یہ فون اس کو پکڑوانے کا سب سے بڑا سورس یا پھر ثبوت بھی بن سکتا ہے۔ پولیس نے اپنی انویسٹیگیشن کے دوران جب ثنا کی گلی کے اندر موجود سی سی ٹی وی کیمراز کو دیکھا اور سوشل میڈیا پر موجود اس کی فوٹیج کے بعد جب اس کے فون کو ٹریس کیا تو یہ آخرکار پولیس کی حراست کے اندر آ گیا اور اس نے اپنا جرم بھی قبول کر لیا۔ اور پولیس نے آخرکار جب ثنا کا موبائل چیک کیا تو پتہ چلا کہ یہ ایک طرفہ نہیں، بلیک میلنگ کا معاملہ نہیں بلکہ میوچل کنسنٹ کا معاملہ تھا، کیونکہ دونوں ایگری تھے ملنے پر، لیکن پھر سے اسی امید کے بعد بار بار ریجیکشن کی وجہ سے یہ لڑکا ایک سائیکوپیتھ کلر کے اندر بدل گیا۔ اور دوستو لاجیکل بھی یہی لگتا ہے، کیونکہ اگر ایسا نہیں تھا تو وہ لڑکا اگر اس کو بار بار پریشان کر رہا تھا تو ثنا نے یہ بات اپنے گھر والوں کو کیوں نہیں بتائی، پولیس کے اندر کمپلین کیوں نہیں کی، سوشل میڈیا پر اس بارے میں کیوں کوئی بات نہیں کی، یا پھر اپنی دوستوں کو کیوں نہیں بتایا، اور سب سے بڑھ کر اپنا پرسنل نمبر دے کر، واٹس ایپ نمبر دے کر، اپنا ایڈریس دے کر اس کو ملنے کے لیے وہاں پر کیوں بلایا۔ دیکھیں یہ بات بالکل 100% ٹھیک ہے کہ آج ہماری سوسائٹی عمر حیات کی طرح کے نیچ ذہنیت کے لوگوں سے بھری پڑی ہے، جو کہ لڑکیوں کو صرف ایک ٹیشو پیپر کے طور پر استعمال کرنا اپنا حق سمجھتے ہیں، اور ان کو انکار کا مطلب پتہ ہی نہیں ہے کہ نو کا مطلب ہوتا ہے نو۔ اگر کوئی شخص آپ کو منع کر رہا ہے، کسی چیز سے انکار کر رہا ہے، تو آپ کو وہاں سے دفع ہو جانا چاہیے۔ آپ کو اس کو مارنے کا حق کس نے دیا؟ لیکن کہانی کا دوسرا رخ یہ ہے کہ میں یہ مانتا ہوں کہ ثنا ایک معصوم لڑکی تھی، وہ کم عمر تھی، اور اس عمر کے اندر یقیناً آپ سب نے بھی کبھی نہ کبھی ایسی غلطیاں کی ہوں گی، کیونکہ آنیسٹلی ہم سبھی جانتے ہیں کہ یہ پیک جوانی کا ٹین ایج کا ٹائم ہوتا ہے جب دماغ سے زیادہ جذبات دماغ پر حاوی ہوتے ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے کہ اس عمر کے اندر اپنی بہن بیٹیوں کو موبائل فون دے کر ان کو سوشل میڈیا پر آزاد چھوڑ دینا کہ جیسے چاہیں گھومیں، نامحرم لڑکوں سے دوستیاں کریں، یہ سب سکھانا کس کی ذمہ داری تھی؟ اپنی اولاد کی تربیت کرنا، ان کی عزت کی حفاظت کرنا، ان پر نظر رکھنا کس کی ذمہ داری ہے؟ تو میرا یہ ماننا ہے کہ ثنا سے زیادہ قصوروار وہ ماں باپ ہیں جنہوں نے اس کو اتنی آزادی دی تھی کہ بیٹا جو چاہے مرضی کرو اور پھر سوشل میڈیا پر پوسٹ کر کے دنیا کو بھی دکھاؤ۔ آپ مجھے بتائیں کہ کیا کوئی غیرت مند ماں باپ یہ برداشت کر سکتا ہے کہ اس کی بہن بیٹی اس عمر کے اندر اس طرح لوگوں کے سامنے آ کر ان کو انٹرٹین کرے؟ اور میں ثنا کو اسی لیے بلیم نہیں کر رہا کیونکہ وہ بہت چھوٹی بچی تھی، اپنے اچھے برے کی اس کو سمجھ نہیں تھی، سوسائٹی کے بیہیویئر کو وہ ابھی نہیں سمجھ پائی تھی، اس کو بالکل اس بات کی سمجھ نہیں ہوگی کہ اس معاشرے کے اندر دراصل وہ ایک معصوم بھیڑ کی طرح ہے، اور اس معصوم بھیڑ کو جس کو دنیا کے بارے میں نہیں پتا کہ وہاں پر اس سے باہر کیا کیا خطرے موجود ہیں، اس کو لمٹس کے اندر رکھنا یا پھر بارڈ کے اندر رکھنا گھر کے مالک کی ذمہ داری ہے، یعنی ثنا کے پیرنٹس کی۔ لیکن آپ ذرا امیجن کر کے دیکھیں کہ اگر وہی گھر کا مالک اس بارڈ کو کھلا چھوڑ دے اور اس بھیڑ کو آزاد کر دے کہ باہر جا کر جو مرضی کرو، تو ہمارا آج کا معاشرہ جو کہ ہوس پرست بھیڑیوں سے بھرا ہوا ہے، کیا یہ شکاری بھیڑیے اس کو زندہ چھوڑ دیں گے؟ تو اب آپ ذرا سوچ کر بتائیں کہ آپ اس قتل کا مالک صرف بھیڑیے کو سمجھتے ہیں یا پھر اس کے ساتھ ساتھ گھر کے مالک کو بھی؟ جب لاکھوں لوگ ثنا کو غیر محرم لڑکوں کے ساتھ بڑی بڑی گاڑیوں کے اندر گھومتا دیکھ سکتے ہیں ٹک ٹاک پر، تو ان کے ماں باپ کو یہ سب کچھ نظر کیوں نہیں آیا؟ اور جس طرح کا کلچر ٹک ٹاکر نے ہمارے معاشرے کے اندر پیدا کر دیا انفلوئنسرز کے نام پر، مجھے نہیں لگتا کہ آگے جا کر بھی اس طرح کے واقعات کم ہونے والے ہیں، کیونکہ یہ مسئلہ جرم کا نہیں بلکہ مائنڈ سیٹ کا ہے۔ اور آپ کو بتاتا چلوں کہ اس طرح کے واقعات دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو سکتے ہیں، صرف پاکستان اس کی وجہ نہیں ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسلام اس کا سلوشن دیتا ہے عورتوں کو پردے کے اندر رہنے کی صورت میں اور حیا کی صورت میں، جبکہ مردوں کو نیچی نظریں رکھنے کا حکم دیتا ہے۔ اور آج یہی تربیت ہر ایک ماں باپ کو بھی اپنی اولاد کی کرنی چاہیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو لمبی زندگی دے، لیکن آپ کو نہیں پتا کہ آپ کی موت کا وقت کب لکھا ہوا ہے، لیکن جو کچھ بھی آپ نے کیا وہ سوشل میڈیا پر ایک گناہ جاریہ بن سکتا ہے آپ کے لیے، اور قبر کے اندر بھی آپ کے لیے سزا کا باعث بن سکتا ہے۔ عمر حیات نے جو کچھ کیا وہ شرک کے بعد سب سے بڑا گناہ ہے، یعنی ناحق کسی کی جان لینا، کیونکہ اللہ پاک فرماتا ہے کہ جس نے ایک بھی ناحق شخص کو قتل کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ اس نے پورے معاشرے کو قتل کیا۔ لیکن اس واقعے کو صرف روٹین کا کیس سمجھنے کی بجائے ہمارے معاشرے کے لیے اسے عبرت اور سبق بنانا انتہائی ضروری ہے، تاکہ ماں باپ اس سے سبق لیں کہ اگر دوسروں کی ماں بہن بیٹیوں کی ہر ایک حرکت پر انفارمیشن پر آپ نظر رکھ سکتی ہیں تو اپنی اولاد سے غافل کیوں ہیں؟ اور بالکل یہ کیس لڑکوں کے ساتھ بھی ہے۔ اور ماں باپ کو اپنے بیٹوں کو بھی ریجیکشن اور نا کا مطلب اور عورت کی عزت اور اس کی رسپیکٹ کرنا سکھانا چاہیے کہ گھر کے باہر کی عورتوں کی بھی وہی عزت ہوتی ہے، وہی رسپیکٹ ہوتی ہے، وہی مرضی ہوتی ہے جو کہ گھر کے اندر موجود عورتوں کی ہوتی ہے۔ اور دوسری طرف بڑے افسوس کے ساتھ میں ایک پیتھیٹک قسم کا مائنڈ سیٹ دیکھ رہا ہوں کہ صرف ٹک ٹاکر ہونے کی وجہ سے اس کو مرنے کی بد دعائیں بھی دی جا رہی ہیں۔ صرف ایک ٹک ٹاکر ہونے کی وجہ سے کسی کو مرنے کی دعائیں دینا، اس کی موت پر خوشیاں منانا ایک انتہائی گھٹیا قسم کی سوچ ہے۔ ہمیں لوگوں کی اصلاح کی کوشش کرنی چاہیے بجائے ان کی تباہی کی اور موت کی دعا کرنے کے۔ اور سچ بتاؤں تو ہم مسلمانوں کی سب سے بڑی کمزوری ہی دراصل ہمارا جاہل ہونا ہے، کیونکہ ہمیں اختلاف کا طریقہ تک نہیں آتا۔
لوگوں کو دعوت دینا تو دور کی بات، کیونکہ اختلاف کا مطلب ہم سامنے والے کو قتل کرنا ہی سمجھتے ہیں یا پھر اس کے وجود کو ہی مٹا دینا، اور اس طرح کی ایکسٹریم سوچ کو ہمیں آج ہی سے بدلنا ہوگا، ورنہ اگر آج ثنا ہے تو کل کوئی اور ہوگی، بالکل ایسے ہی جیسے کچھ سال پہلے نور مقدم کے ساتھ ہوا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ثنا کی تمام غلطیوں کو درگزر فرمائے اور اس کو معاف فرما دے، اور اس کو جنت کے اندر جگہ عطا فرمائے، اور اس کے قاتل کو دنیا اور آخرت دونوں کے اندر انجام تک پہنچائے، آمین۔ باقی آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کریں۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ